أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صلوات ایک مرتبہ اور بلند تر سلام، اللهم صل على محمد. برادران عزیز، یہ سلسلہ مجالس ہمارے اور آپ کے اور تمام عالم بشریت کے، بلکہ حیات اور کائنات کے چوتھے امام سید الساجدین زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام کی شہادت کی تاریخوں کی مناسبت سے منعقد ہوتی ہیں یہ مجلسیں، اور اسی مناسبت سے گزشتہ دو برسوں سے میرا عنوان گفتگو دعا ہوتا ہے. سال گزشتہ سورہ مبارکہ بقرہ کی ایک آیت عنوان کلام تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. اے حبیب، اگر میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں، اگر میرے بندے مجھے پوچھیں، تو کہہ دیجئے کہ وہ بہت ہی قریب ہے، وہ قریب ہے، وہ نزدیک ہے، وہ دور نہیں ہے. اور جب بھی کوئی اسے پکارتا ہے، وہ اس کی پکار سنتا ہے. انہیں بھی چاہیے کہ وہ میری پکار بھی سنیں اور مجھ پر بھروسہ رکھیں، مجھ پر ایمان رکھیں. اس سے پہلے والے سال میں میں نے ایک اور آیت کو عنوان قرار دیا تھا، وہ بھی دعا ہی سے متعلق تھی، اور وہ آیت یہ تھی کہ اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ. کون ہے، کون ہے کہ جب کوئی درد مند، جب کوئی مضطر، جب کوئی مضطر، کوئی پریشان حال،
उसे पुकारता है तो वो उस मजबूर और मुस्तर के ऊपर आई हुई मुसीबतों को दूर करता है, वो हालात को बदल देता है। कुरान मजीद में यही दो आयतें दुआ के मौजू पर नहीं हैं, इससे भी ज़्यादा दुआ के मौजू पर आयतें मौजूद हैं, बल्कि एक एतबार से ये भी कहा जा सकता है कि कुरान मजीद का मौजू ही दुआ है। आपको हक पहुँचता है कि मुझ पर एतराज़ करें, चूँकि मैं मुसलसल ये कहता रहा हूँ कि हर किताब का एक मौजू होता है और इस एतबार से कुरान मजीद भी एक किताब है, और अगर पूछा जाए कि इस किताब का ख़ास मौजू क्या है, बुनियादी मौजू क्या है, तो उसका जवाब यह है कि इस किताब का बुनियादी मौजू तौहीद है। इसमें कोई शक और शुबह की गुंजाइश नहीं, कुरान मजीद का बुनियादी मौजू तौहीद है। हकीक़त तौहीद का बयान, अकीदे तौहीद का इस्तेहकाम और बयान हकीक़त तौहीद, ये है मौजू कुरान मजीद का। और कुरान मजीद ने ज़िंदगी और कायनात के हर मसले को इसी बुनियाद, इसी असास, इसी असल पर हल किया है। कुरान मजीद ने कोई मसला ऐसा नहीं है जिसकी तफसीर हकीक़त तौहीद की रोशनी में न की हो, ये बात कभी फरामोश न कीजिएगा। अगर हकीक़त तौहीद ओझल हो जाए निगाहों से तो कभी भी हकीक़त नबूवत समझ में नहीं आ सकती, और अगर हकीक़त तौहीद व नबूवत समझ में ना आए तो कभी भी हकीक़त विलायत समझ में नहीं आ सकती। तौहीद बुनियादी नज़रिया है और उस नज़रिए पर जो निज़ाम उस्तवार हुआ है उस निज़ाम का नाम विलायत है। बेशक बेशक। लेकिन इसके बावजूद कि मैं ये अर्ज़ करता रहा हूँ कि कुरान मजीद का मौजू तौहीद है, इस वक्त मैंने गुजारिश की कि एक लिहाज से ये भी कहा जा सकता है कि कुरान मजीद का मौजू ही दुआ है। क्यों? दुआ कहते हैं मखलूक को अपने खालिक से राबता उस्तवार करने को, और कुरान मजीद ने हकीक़त तौहीद पर रोशनी ही इसीलिए डाली है ताकि हम उस हकीक़त से राबता उस्तवार कर सकें। पूरा बयान हकीक़त तौहीद इसीलिए, वरना रब अकबर हमारी तरह, हम जैसे इंसानों की तरह नऊज़ु बिल्लाह खुद नुमाई के मरज में गिरफ्तार नहीं है। हम अपनी ज़ात को पहचानवाना चाहते हैं, हर एक हर तख्लीक़कार हर फनकार अपने आप को पहचानवाना चाहता है। ये पहचानवाने की ख्वाहिश ये खुद एक नियाजमंदी है, ये एक तरह की नियाजमंदी है, ये एक तरह की मुहताजी है। वो गनी अलल इतलाक है, वो गनी अलल इतलाक है। परवरदिगार किसी भी एतबार से नियाजमंद नहीं है, वो मुतलकन बेनियाज है, वो समद है, समद यानी बेनियाज। तो उस रब अकबर, उस रब बेनियाज, उस रब समद
کے لیے یہ بات متصور نہیں ہے کہ وہ محض خود کو پہچنوانا چاہتا ہے، وہ پہچنوانا ہی اس لیے چاہتا ہے تاکہ اس کے مخلوقات اس سے اپنا رابطہ برقرار کریں۔ یہ پہچنوانے کی خواہش اس لیے ہے کہ ہم اس سے رابطہ استوار رکھ سکیں۔ اگر ہم رابطہ استوار نہیں رکھ سکے تو زیاں اس کا نہیں ہمارا، اس لیے اس کا زیاں نہیں ہے کہ وہ فیاض علی الاطلاق ہے، وہ قادر مطلق ہے۔ ہم اگر اس سے اپنا رابطہ استوار نہ رکھ سکیں گے تو وہ دوسری کوئی ایسی مخلوق پیدا کر لے گا جو اس سے رابطہ استوار، اس کے لیے مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ ہمارے لیے ہے کہ ہم اس سے رابطہ استوار رکھ سکیں گے تو ہمارا وجود نقش معتبر بن جائے گا۔ ہم اگر اس سے رابطہ استوار نہ رکھ سکے تو ہمارا وجود نقش بے معنی ہو جائے گا، نقش بر آب ہو جائے گا۔ ہماری پوری ہستی محض اس ربط کی رہین منت ہے جو رب اکبر سے قائم ہے، اس کی چشم کرم ہے کہ ہم ہیں، اس کی چشم کرم نہ ہو تو ہم نہیں ہیں، ہر چند کہیں کہ ہیں نہیں ہیں۔ تو اس اعتبار سے کہ اس نے اپنے آپ کو پہچنوایا، حقیقت توحید کو بیان کیا، اور اس لیے بیان کیا کہ مخلوقات اس سے رابطہ برقرار رکھ سکیں، رابطہ استوار کر سکیں، اور اسی رابطے کا نام ہے دعا۔ اسی لیے آج جس آیت کو میں نے سرنامہ کلام قرار دیا ہے یہ ایک خاص انداز کی آیت ہے، یہ ان دونوں آیتوں سے مختلف ہے، اس میں حکم ہے۔ وقال ربکم ادعونی استجب لکم، اور تمہارا پروردگار، تمہارا رب، تمہارا پالنے والا، تمہارا مالک کہتا ہے مجھے پکارو، دعا کرو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ اب یہ حکم ہے، پہلی دونوں آیتوں میں اس انداز کا حکم نہیں تھا، یہاں حکم ہے۔ اور جب حکم ہو جائے اور پھر کوئی حکم سے سرتابی کرے تو وہ موجب سزا اور مورد عتاب ہوتا ہے۔ اسی لیے جب آیت آگے بڑھی تو اس میں کہا گیا ان الذین یستکبرون عن عبادتی، وہ لوگ جو مجھے پکارنے سے، مجھ سے دعا کرنے سے، میری عبادت کرنے سے سرتابی کرتے ہیں، سرکشی کرتے ہیں، یستکبرون سرکشی کرتے ہیں، سیدخلون جہنم داخرین، وہ جہنم میں داخل ہوں گے نہایت رسوائی کے ساتھ۔ یہ آیت بظاہر مختصر ہے اور بظاہر اس میں ایک حکم ہے اور ایک حکم سے سرتابی کا عذاب بیان کیا گیا ہے، لیکن قرآن کی آیت ہے، یہ مشکور حسین یاد کی نثر یا ان کی شاعری تھوڑی ہے، یہ عقیل الغروی کی خطابت تھوڑی ہے، یہ قرآن کی نثر ہے، یہ قرآن کی آیت ہے۔ قرآن مجید کی کوئی بھی آیت ہو اس کے معانی اتنے بے پناہ ہوتے ہیں کہ انسان اگر سوچتا چلا جائے تو حیات انسانی منقطع ہو جاتی ہے، سلسلہ معانی منقطع نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ،
اور بعض الفاظ بعض تراکیب ایسی حقیقتوں کے ترجمان ہوتے ہیں کہ وہ حقیقتیں اپنے وجود میں اتنی گہری ہوتی ہیں اور مسلسل ان میں ایسی تابکاری ہوتی ہے کہ ان کی تجلیاں ان کی تابشیں کبھی کم نہیں ہوتی کبھی ختم نہیں ہوتی. اور میں اس کی ایک مثال دینا چاہتا ہوں. اولاً بہت سے معانی ایسے ہیں بہت سے الفاظ ایسے ہیں کہ جن کے معانی عطا ہیں ان کی کوئی حد و نہایت نہیں ہے اور انہی الفاظ میں سے انہی حقائق میں سے ایک لفظ دعا اور ایک حقیقت دعا بھی ہے. وہ الفاظ کہ جن کی گہرائیاں لامتناہی ہیں ان کی ایک بڑی طویل فہرست بنائی جا سکتی ہے. جیسے خیر, لفظ خیر, لفظ حسن, لفظ وجود, لفظ علم, لفظ عرفان, لفظ محبت, لفظ عشق. ان الفاظ کے کوئی سطحی معنی ہے؟ کوئی ایک سطح ہے ان معنی کی؟ کتنی گہرائیاں ہیں ان الفاظ میں, بے پناہ گہرائیاں ہیں. اسی طرح کہاں یہ گہرائیاں کہاں ہیں, یہ وجود کہاں رکھتی ہیں گہرائیاں؟ بحث بہت اہم ہے, کاش میری طبیعت ساتھ دے جائے. یہ گہرائیاں جب ہم لفظ گہرائی کہتے ہیں تو یہ گہرائی کہاں ہے؟ حیات, خود لفظ حیات, زندگی, کتنے گہرے معانی ہیں اس کے. حیات کی کتنی گہرائی ہے, یہ گہرائی کہاں ہے؟ عموماً ہمارے ذہن میں گہرائی, بلندی, وسعت, یہ الفاظ بھی زمانی اور مکانی حدود میں محدود ہیں. بات اب یہاں سے پیچیدہ ہوتی ہے. اور یہ جملہ میں پہلے ہی عرض کر دوں کہ دیکھیے, یہ بحث یا اس طرح کی بحثیں اس وقت تک سمجھ میں نہیں آ سکتی جب تک کہ انسان میں دو ذوق نہ ہو, ایک ادبی ذوق, ایک عرفانی ذوق. جب تک ذوق عرفان نہیں ہوگا, ذوق معرفت نہیں ہوگا, اس وقت تک بات میں لطف نہیں آئے گا. اور جب تک ذوق ادبی نہیں ہوگا, بات سمجھ میں نہیں آئے گی. دو باتیں ہیں, بات کا سمجھ میں آنا ایک بات ہے اور اس میں لطف محسوس ہونا دوسری بات ہے. بہت سے ایسے ہیں جنہیں بہت سی باتیں سمجھ میں آتی ہیں, لطف نہیں آتا. بہت سے ایسے ہیں جنہیں باتیں سمجھ میں آتی, یہ نہیں کہہ سکتے کہ سمجھ میں نہیں آتی, نہ سمجھ نہیں آئے, مگر وہ ذوق نہیں ہے کہ اس کا لطف لے سکیں. کون ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کہ ان ارشادات کو سمجھ نہیں سکتا؟ کہ مثلا آپ نے فرمایا کہ النظر الی وجہ علی عبادت, علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے, اس میں مشکل کیا ہے؟ کوئی لفظ مشکل ہے؟ کوئی لفظ مشکل ہے؟ کوئی ترکیب مشکل ہے؟ کوئی نحوی جملہ ایسا ہے جو سمجھ میں نہیں آتا؟ نہ لفظ مشکل, نہ ترکیب مغلق, نہ کوئی نحو کی پیچیدگی, نہ صرف کی پیچیدگی. ان نظر
الی وجہ علی عبادہ، کوئی مشکل نہیں ہے، سمجھ میں آتا ہے، لطف نہیں ملتا. تو دو چیزیں ضروری ہیں، ایسی بے شمار مثالیں دے سکتا ہوں. خانہ کعبہ کی طرف نظر کرنا عبادت ہے، یہ بھی بہت سو کی سمجھ میں نہیں آتا، کچھ کی سمجھ میں آ جاتا ہے. پھر سمجھ سمجھ کی بھی سطحیں ہیں. میں نے کراچی میں غالباً کسی تقریر میں کہا تھا کہ انسانیت یہ مقولہ تشکیکی ہے. اب یہ ایک بڑی مشکل اصطلاح آ گئی، میں اسے حل کرتا ہوں. کائنات میں جتنی چیزیں ہیں ان کی تقسیم کی گئی ہے مختلف حیثیتوں سے. دیکھیے میری آواز کم ہے لیکن میرا خیال ہے مائک میری آواز سب تک پہنچا رہا ہے، اس لیے مجھے اسی لہجے میں آج گفتگو کرنے دیجیے، طبیعت ساتھ نہیں دے رہی ہے. ایک بلند تر صلوات پڑھ دیجیے. کائنات میں جتنی چیزیں ہیں، جو حقیقتیں نظر آتی ہیں، جو حقیقتیں نظر نہیں آتی، جو بھی حقائق وجود رکھتے ہیں، جو بھی ریئلٹیز ہیں، ان کو مختلف زاویوں سے تقسیم کیا گیا ہے. ہر علم نے الگ الگ اپنے اپنے طرح سے تقسیم کیا ہے. کیمسٹری کا ماہر کائنات کی تقسیم الگ طرح سے کرتا ہے، وہ جناب والا ایلیمنٹس میں تقسیم کر دیتا ہے کہ کتنے عناصر ہیں اس کائنات میں. کسی زمانے میں چار عناصر کا تصور تھا، آگ، ہوا، پانی اور مٹی. اب وہ چار عناصر کا تصور باطل ہو چکا، اب 100 سے زائد عناصر ہیں. فزکس کائنات کو دوسری طرح تقسیم کرتی ہے، میتھمیٹکس کائنات کو دوسری طرح تقسیم کرتی ہے، سوشل سائنسز کائنات کو دوسری طرح تقسیم کرتی ہیں، علم انسانیات کائنات کی تقسیم علیحدہ کرتا ہے، فلاسفی میں اونٹولوجی یعنی علم الوجود، وہ کائنات کی تقسیم اپنے زاویے سے کرتے ہیں، اپسٹیمولوجی یعنی علم المعرفہ، وہ کائنات کی تقسیم اپنے طرح سے کرتے ہیں. تو کائنات میں جتنی حقیقتیں ہیں اس کی ایک تقسیم یہ ہے کہ کچھ چیزیں ہیں جنہیں کہتے ہیں ہم مقولہ تشکیکی. مقولہ تشکیکی یا مقولہ مشککہ کیا ہے؟ وہ چیزیں جن کی حقیقت میں تبدیلی نہیں ہوتی، مراتب میں تبدیلی ہوتی ہے. حقیقت نہیں بدلتی، مرتبے بدلتے ہیں. اور اس کی مشہور مثال وہ ہے جو اس سے پہلے میں لاہور میں 6B ماڈل ٹاؤن کی مجلس میں دے چکا ہوں 2 سال یا 3 سال قبل. وہ یہ نور ہے، روشنی ہے. یہ نور، یہ روشنی، آپ اپنے کمرے میں ایک شب خواب لگا دیتے ہیں، اس میں بھی نور ہے اور اس میں بھی نور ہے. نور اپنی ماہیت کے اعتبار سے ایک ہے، اپنے مرتبے کے اعتبار سے مختلف ہے. وہ بھی نور ہے، یہ بھی نور ہے. اور یہ نور ظاہری ہے، یہ نور مادی ہے. اس نور کو میں کہتا ہوں کہ اس کی ماہیت کیا ہے؟ الیکٹرانس کا رقص مذبوحی، الیکٹرانس کا رقص بسمل، یہ ہے اس نور کی حقیقت. مگر اس میں مراتب ہیں. جس طرح اس میں مراتب ہیں، اسی طرح انسانیت میں مراتب ہیں. ہر دو پایا
انسان کامل ہونے کا دعوے دار نہیں ہو سکتا. انسانیت کے درجات ہیں, انسانیت کے مراتب ہیں. اب یہ جس طرح انسانیت کے مراتب ہیں اسی طرح انسانی فہم کے مراتب ہیں, انسانی عقل کے مراتب ہیں, انسانی ادراکات کے مراتب ہیں, انسانی احساسات کے مراتب ہیں. تو جب کہا گیا کہ کعبہ, کعبے کی طرف نظر کرنا عبادت ہے, کسی نے اسے سمجھائی نہیں. کسی نے سمجھا تو کعبے سے صرف پتھر کی ایک عمارت سمجھا. اور یہ سمجھا کہ اس پتھر کی عمارت کی طرف نظر کرنا عبادت ہے. کسی نے اس سے بھی مختلف سمجھا, وہ یہ سمجھا کہ یہ پتھر کی عمارت ایک علامت ہے کسی اور حقیقت کی. قبلے کو اہل نظر قبلہ نما کہتے ہیں. وہ یہ سمجھا کہ چونکہ یہ کسی اور مقدس حقیقت کا مظہر ہے اس لیے اس کی طرف نظر کرنا عبادت ہے. اب کوئی اس حقیقت تک پہنچا, کسی نے اس حقیقت میں بھی نہ جانے کتنے پہلو پیدا کیے, اور اس اعتبار سے فہم و ادراک کے مراتب بدلتے چلے گئے. ایک ہی عمل ہے کعبے کی طرف نگاہ کرنا, مگر یہ ایک عمل فہم و ادراک و نیت کی مناسبت سے کتنے مراتب رکھتا ہے. کتنے مراتب رکھتا ہے, یعنی دس افراد کھڑے ہیں, دس کے دس خانہ کعبہ کو دیکھ رہے ہیں, کیا دس کے دس ایک عمل کر رہے ہیں؟ بظاہر ایک عمل ہے مگر بباطن ہر ایک کا مستقل اور علیحدہ عمل ہے, مکمل طور پر علیحدہ عمل ہے. یہ جو گہرائی آئی یہ کون سی گہرائی ہے؟ اسے زمانی اور مکانی اصطلاح میں نہیں سمجھا جا سکتا. انسانیت کے مراتب اسے نہیں سمجھا سکتا. انسان کی گہرائی کیا ہے؟ کسی کا قد ناپ لیجئے, اس کی لمبائی چوڑائی گہرائی ناپ لیجئے. کیا انسان کی پیمائش کے مطابق آپ انسانیت کی گہرائی بیان فرمائیں گے؟ انسان کے قد کو, اس کی قامت کو ناپا جا سکتا ہے, اس کی لمبائی چوڑائی کو پرکھا جا سکتا ہے, پیمائش کی جا سکتی ہے, لیکن اس انسان کے اندر انسانیت کتنی ہے اسے کسی بھی طرح سے پیمائش اس کی ممکن نہیں ہے. یعنی کبھی کبھی زندگی بھر دو انسان ساتھ میں رہتے ہیں مگر ایک کو دوسرے کی انسانیت کی گہرائی اور بلندی کا اندازہ نہیں ہو سکتا کہ یہ کتنی گہری شخصیت ہے, یہ کتنی بلند شخصیت ہے نا. یہ جو گہرائی ہے, یہ جو بلندی ہے, اسے اسپیس ٹائم ٹرمز میں ڈسکرائب نہیں کیا جا سکتا, اسے زمانی اور مکانی اصطلاحات میں سمجھایا نہیں جا سکتا, اور ہے اس کا انکار بھی نہیں کیا جا سکتا. نہ انسان کا انکار کیا جا سکتا ہے, نہ انسانیت کا انکار کیا جا سکتا ہے, جبکہ انسانیت کو زمانی اور مکانی اصطلاحات میں بیان ہی نہیں کیا جا سکتا. اور ہمارے اس لحاظ سے میں عرض کر رہا ہوں کہ بعض حقیقتیں وہ ہوتی ہیں کہ جن کے لیے ہم کہتے ہیں کہ اس میں گہرائی بہت ہے, مگر جب لفظ گہرائی استعمال کرتے ہیں تو فوراً ہمارا ذہن جو ہے عام طور پر زمانی اور مکانی تصور کا شکار ہو جاتا ہے, جبکہ یہاں پر لفظ گہرائی زمانی اور مکانی اصطلاح میں نہیں آئے. یعنی پوری کائنات کی زمانی اعتبار سے یا مکانی اعتبار سے پیمائش تو ممکن ہے,
ممکن ہے, میں کہہ رہا ہوں امکان کے بھی درجے ہیں, ایک ہے امکان منطقی اور ایک ہے امکان عملی, توجہ رہے, ایک ہے امکان منطقی ایک ہے امکان عملی. امکان منطقی یعنی لاجیکلی پاسبل ہے, پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے. عملاً اس کائنات کی پیمائش ممکن نہیں ہے, لیکن منطقی اعتبار سے ممکن ہے, ریاضی اعتبار سے ممکن ہے, ریاضیاتی اعتبار سے. لیکن پوری کائنات کی پیمائش ممکن ہے لیکن انسانیت کی پیمائش, جب انسانیت کی پیمائش ممکن نہیں ہے تو اس انسان کا تصور ایک عام انسان کیسے کر سکتا ہے جسے رب اکبر انسان کامل کا لقب ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. نہیں ممکن ہے. جس طرح انسانیت کی گہرائی نہیں ناپی جا سکتی, اسی طرح اور حقیقتیں جو میں نے عرض کیا, لفظ حسن, لفظ خیر, لفظ حیات, لفظ دعا, ابھی بات بنی نہیں, ابھی بات واضح نہیں ہوئی. میں کیوں اس بحث کو اٹھا رہا ہوں کہ یہ گہرائیاں ناپی نہیں جا سکتی؟ کیوں نہیں ناپی جا سکتی؟ ہر وہ چیز جو اصل وجود سے وابستہ ہے, جو براہ راست اصل وجود سے وابستہ ہے, اس کی ظاہری پیمائش ممکن نہیں ہے. ذرا میں پتہ نہیں اس ممبر پر فلسفے کی نہ جانے کہاں سے دقیق بحثیں لے آتا ہوں, لیکن یہ بحثیں لانا ضروری ہیں. جو لوگ یہ بحثیں ممبر سے نہیں کرتے وہ آپ کی ذہانتوں سے سوء ظن رکھتے ہیں. میرے تجربے میں تو یہ ہے کہ میں نے جہاں بھی یہ دقیق بحثیں چھیڑی لوگ خوب سمجھ کے اٹھے, اور اس کے ثمرات بھی مرتب ہوئے. دیکھیں جتنی آہستہ آہستہ گفتگو کر رہا ہوں اتنی ہی طویل بھی ہو سکتی ہے. بڑی حقیقت تک لے جانا چاہتا ہوں آپ کو. اتنی بات سمجھ میں آئی کہ جو چیزیں ظاہری آنکھوں سے نظر آتی ہیں, جو زمانی ہیں, مکانی ہیں, یعنی جو وقت کی گرفت میں ہیں اور جو مکان کے حصار میں ہیں, ان کو ناپا جا سکتا ہے, اور جو چیزیں وقت کی گرفت میں نہیں ہیں, مکان کے حصار میں نہیں ہیں, انہیں ناپا نہیں جا سکتا. اتنی بات سمجھ میں آئی. اور اس کی سب سے پہلی, سب سے بڑی, سب سے سامنے کی مثال انسان اور انسانیت. یہ ذہن میں رکھیے گا کہ انسان اور انسانیت, انسان کو تول لی لے جائے گا, اسے تولا بھی جا سکتا ہے, اسے ناپا بھی جا سکتا ہے, اس کا حجم معلوم ہو سکتا ہے, لیکن اس انسان کے اندر انسانیت کتنی ہے یہ بات نہیں ناپی جا سکتی. اور اس میں حسن کتنا ہے؟ دیکھیں حسن انسان میں ہوتا ہے یا انسانیت میں؟ دونوں میں ہوتا ہے, دونوں میں ہوتا ہے, اور دونوں حسن بے پناہ ہے, مگر ظاہری حسن پھر بھی ایک منزل پہ جا کے ٹھہر جاتا ہے, باطنی حسن کبھی نہیں ٹھہرتا.
کبھی نہیں, حد لا یقف, مسلسل. انسانیت کا حسن لازوال ہے, انسان کا حسن زوال پذیر ہے. یہ کیوں ہے, یہ کیوں ہے؟ کوئی چیز فرسودہ ہو جاتی ہے, کوئی چیز فرسودہ نہیں ہوتی ہے. انسانیت فرسودہ نہیں ہوتی, انسان کا ظاہری حسن فرسودہ ہو جاتا ہے. وجہ کیا ہے؟ فکر انگیز بات ہے یا نہیں ہے؟ کس قدر فکر انگیز بات ہے؟ ہر وہ شے جو اصل وجود سے وابستہ ہو وہ کبھی فرسودہ نہیں ہوتی. دھیرے دھیرے میں گزارش کر رہا ہوں, دھیرے دھیرے آپ بھی ہمارے ساتھ چل رہے ہیں. میں دو تین مثالیں اور دوں. اصل وجود سے وابستگی کے کیا معنی ہیں؟ اصل وجود سے وابستگی کے کیا معنی ہیں؟ میں نے کہا اصل وجود سے جو چیز وابستہ ہو وہ کبھی فرسودہ نہیں ہوتی. انسان کچھ بھی بنائے, انسان کچھ بھی بنائے, چند دنوں کے بعد وہ فرسودہ ہو جائے گا. کبھی رنگ اڑ جائے گا, کبھی عمارت بوسیدہ ہو جائے گی, کہیں نہ کہیں اس میں فرسودگی آ جائے گی. آپ اپنا گھر سجاتے ہیں, ہر سال کیوں اپنے ڈرائنگ روم کا نقشہ تبدیل کرتے ہیں؟ کبھی صوفہ ادھر تھا اب ادھر ہو گیا, کارپیٹ تبدیل کر دی, در و دیوار کے رنگ بدل دیے, لائٹنگ کا سسٹم بدل دیا. کیوں بدلتے ہیں؟ آپ کی بنائی ہوئی چیز کچھ دنوں کے بعد فرسودہ ہو جاتی ہے, پھر وہ نگاہوں کو اچھی نہیں لگتی. فرسودگی کے معنی ہے کہ آپ کی بنائی ہوئی چیز, آپ نے جب پہلے لگائی تھی تو چیز پسند آئی تھی نا, اچھی لگ رہی تھی نا, وہ چیز جو اچھی لگ رہی تھی کچھ دنوں کے بعد اب کیوں کہتے ہیں کہ اب تو ہم اس منظر سے بور ہو گئے؟ یہ لفظ پہلے استعمال نہیں ہوتا تھا ممبروں پر, لیکن اب تو لفظ بور سے بوریت بھی بن چکا ہے, اب ہم بور ہو گئے. وہ چیز پسند کی تھی آپ نے, یا تو اس وقت آپ کا ذوق ماشاءاللہ ذوق لطیف ٹھیک نہیں تھا, درست نہیں تھا, یا اب ذوق لطیف جو ہے اس میں کوئی خلل آ گیا. اس وقت آپ نے پسند کی تھی تو اب ناپسند کیوں کر رہے ہیں؟ معلوم ہوا کہ چونکہ آپ کی پسند تھی اور آپ اصل وجود نہیں ہیں. آپ کی تو کوئی حقیقت ہی نہیں ہے ہستی میں, آپ نے اپنی پسند سے کوئی چیز بنائی, کوئی چیز اختیار کی, کچھ دنوں کے بعد آپ ہی کو, کسی اور کو نہیں, آپ ہی کو ناپسند ہو گئی. توجہ ہے؟ آپ کی بنائی ہوئی چیز آپ ہی کو ناپسند ہو گئی. یہ چیز کے متعلق بھی ہو سکتا ہے, اصول کے متعلق بھی ہو سکتا ہے. کوئی اصول آپ نے بنایا اور کچھ دنوں کے بعد کہا نہیں یہ اصول ٹھیک نہیں ہے, دوسرا اصول بنایا, دوسرا اصول بھی پھر تیسرے مرحلے میں توڑ دیا. یعنی آپ نے بنایا توڑ دیا, چاہے چیز ہو چاہے اصول. ہم جو بنائیں گے ہم اصل وجود نہیں ہیں, ہم اصل وجود نہیں ہیں, اس لیے وہ چیز کچھ دنوں کے بعد فرسودہ ہو جائے گی. اچھا کوئی ایک چیز بتا دیجئے جو اللہ کی بنائی ہوئی ہو اور اس میں فرسودگی نظر آتی ہے. کوئی ایک چیز خدا کی قسم, کوئی ایک چیز. سورج اللہ نے بنایا ہے, روز نکلتا ہے سورج, کبھی اس کا چہرہ برا لگا؟ چاند اللہ نے بنایا ہے, کبھی چاندنی بری لگتی ہے نگاہوں کو؟ کبھی اکتا کے کسی نے کہا کہ روز یہی چاندنی آتی ہے؟
صبح روز نمودار ہوتی ہے. یہ شاعر بیٹھے ہوئے جناب پروفیسر مشکور حسین یاد صاحب ہیں, ان سے پوچھیے, اور نہ جانے کتنے شعراء یہاں ہوں گے, میں فردن فردن سب کو نہیں پہچانتا, ادبا ہیں, اہل ذوق ہیں. روزانہ صبح نمودار ہوتی ہے, روزانہ سحر ہوتی ہے, حسن سحر کبھی نگاہوں پہ بار ہوا. اور خاص طور سے یہ تو ان سے پوچھئے جو سحر خیزی کی لذت رکھتے ہیں. جو سحر خیزی کا ذوق رکھتے ہیں ان سے پوچھئے کبھی سحر بدنما معلوم ہوئی؟ نور سحر ہمیشہ حسین ہوتا ہے, اس کا حسن لازوال. صبح صبح کی تابانی اور اس کا حسن لازوال, شام شفق شام اس کا حسن لازوال. روزانہ سورج ڈوبتا ہے مغرب میں اور مشرق میں شفق نمودار ہوتی ہے, کبھی وہ شفق بری لگی نگاہوں کو؟ کسی کو نہیں بری لگتی, کسی کو بری نہیں لگتی. کیوں؟ یہ اصل وجود سے وابستہ چیزیں ہیں. شفق کا نمونہ آپ کسی پینٹنگ کو بنا کے رکھ دیں یہاں پر, پینٹنگ وہ سینری وہ فرسودہ ہو جائے گی, مگر اصل منظر فرسودہ نہیں ہو سکتا. اس میں تازگی روزانہ کہاں سے آ رہی ہے؟ جو چیز نظر آ رہی ہے وہ ہے شہود, جہاں سے اس میں تازگی آ رہی ہے وہ ہے غیب. جو چیز نظر آ رہی ہے وہ شہود ہے, جہاں سے اس شہود کے منظر میں تازگی آ رہی ہے وہ ہے غیب. ظاہر کی پیمائش ممکن ہے, غیب کی پیمائش ممکن نہیں ہے. اور مقام احدیت تو غیب الغیب ہے, مقام احدیت تو غیب الغیب, جسے عرفا کی زبان میں مقام عما کہتے ہیں. اب اس لفظ کی تشریح آج نہیں کروں گا کہ مقام عما کیا ہے, یہ خاص اصطلاح ہے علم عرفان و تصوف کی. بہرحال تو گزارش یہ کر رہا تھا کہ جب تک عرفانی ذوق پیدا نہیں ہوگا, جب تک ادبی ذوق پیدا نہیں ہوگا, جب تک ہمارے ذہن میں ایک گونا تجرد پیدا نہیں ہوگا. تجرد یعنی ظاہری زمانی اور مکانی شرائط سے ذہن آزاد جب تک نہیں ہوگا, اس وقت تک ہم حیات کی گہرائیوں کو سمجھ نہیں سکتے, زندگی کی گہرائیوں کو سمجھ نہیں سکتے, حقیقت خیر کی گہرائیوں کو سمجھ نہیں سکتے, حقیقت حسن کی گہرائیوں کو سمجھ نہیں سکتے. اور ان تمام حقائق میں کہ جن کی گہرائیوں کو ہم سمجھ نہیں سکتے, انہی میں سے ایک حقیقت دعا ہے. اس منزل تک آئیے تب دعا کیجئے. دعا معمولی حقیقت نہیں ہے, دعا صرف وظیفہ لب نہیں ہے, دعا چند کلموں کے رٹ لینے کا نام نہیں ہے. دعا کرنا یہ ضرور ہے کہ دعا اور ذکر ساتھ ساتھ ہیں. توجہ رہے, یہاں پر مجھے دو حدیثیں یاد آ رہی ہیں. ایک حدیث وہ ہے جو حدیث منقول و معثور ہے, اور ایک وہ حدیث ہے جو حدیث برزخی ہے. آپ نے واہ کہہ دیا, حدیث برزخی کہتے کسے ہیں؟ یہ تو ابھی بتایا ہی نہیں میں نے آپ, اور یہ بھی مجھے یقین ہے کہ حدیث برزخی کے بارے میں ابھی علم و اطلاع عام نہیں ہوئی ہیں. مجھے اجازت دیجئے کہ میں اس کی وضاحت کروں. کچھ حدیثیں وہ ہیں کہ جو مجمع عام میں اللہ کے رسول نے بیان کی, لوگوں نے سنی, اور ایک نے دوسرے سے نقل کی. یہ حدیث معثور منقول ہے نا, نقل ہوئی, جو چیز نقل کی گئی وہ منقول ہے, اسی کو معثور بھی کہتے ہیں عربی میں.
منقول معثور جو چیز نقل ہوتی آئی. کچھ حدیثیں اور ہیں جو حضور نے مجمع عام میں نہیں کہیں مگر کسی میں ہمت نہیں ہے کہ اسے حدیث کے دائرے سے خارج کر دے. میں اس کی مثال عرض کرتا ہوں, آپ میں سے ہر ایک تصدیق کرے گا, اور کوئی فقیہ, کوئی مجتہد, کوئی عارف, کوئی عالم, کوئی رجالی, کوئی محدث اس کا انکار نہیں کر سکتا. حضور نے ارشاد فرمایا ہے کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے مجھ ہی کو دیکھا. جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے مجھ ہی کو دیکھا, اس لیے کہ شیطان میری شکل میں متمثل نہیں ہو سکتا. تمثیل اور تمثل کی بحث سال گزشتہ اسی ممبر سے کی تھی. شیطان میری شکل میں نہیں آ سکتا, جس نے مجھے دیکھا اس نے مجھ ہی کو دیکھا. اچھا یہ بتائیے, کسی متقی نے, کسی پرہیزگار نے, کسی اہل تقوی نے, میں آ رہا ہوں تقوی کا جواب دوں گا, کسی عارف نے یا کسی عام مومن نے یا کسی انسان نے رسول اللہ کو خواب میں دیکھا تو رسول ہی کو خواب میں دیکھا, اور رسول نے اس سے کچھ کہا خواب میں تو رسول کے دہن مبارک سے نکلا ہوا جملہ حدیث ہے کہ نہیں؟ اب وہ حدیثیں وہ نہ کافی میں ہیں, نہ استفسار میں ہیں, نہ من لا یحضر الفقیہ میں ہیں, نہ تہذیب میں ہیں, نہ وسائل میں ہیں, نہ وافی میں ہیں, نہ شافی میں ہیں, نہ بحار میں ہیں, نہ مستدرک میں ہیں, نہ وہ صحیح بخاری میں ہیں, نہ مسلم میں ہیں, نہ ترمذی میں ہیں, نہ ابن ماجہ میں ہیں, نہ ابو داؤد میں ہیں, نہ مستدرک حاکم میں ہیں, نہ سنن نسائی میں ہیں, کہیں نہیں ہیں وہ حدیثیں, لیکن وہ حدیثیں ہیں. یہ حدیثیں کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہ جانے کتنی پاکیزہ روحوں نے سننے کی کا شرف حاصل کیا, یہ حدیثیں کہلاتی ہیں احادیث برزخیہ. یہ برزخی حدیثیں ہیں. کیوں برزخی حدیثیں ہیں؟ انہیں برزخی حدیث کیوں کہا گیا؟ اب اگر اس کو ابھی تشریح کروں مکمل تو پھر تقریر بالکل دوسری طرف مڑ جائے گی, اس لیے گفتگو کو آگے بڑھاتا ہوں سوال آپ کے ذہنوں میں چھوڑ کر. احادیث برزخیہ اس لیے ہیں کہ حضور اس وقت بظاہر اس دنیا میں نہیں ہیں, مگر حضور ہمارے خواب میں آتے ہیں جبکہ ہم اس دنیا میں ہیں. دیکھیے ایک ایک بات میں کتنی باتیں حل ہوتی چلی جاتی ہیں. ہم بظاہر اس دنیا میں ہیں, حضور بظاہر اس دنیا میں نہیں ہیں, پھر بھی ہم اگر تمنا کریں اور اپنی تمنا میں سچے ہوں تو حضور لطف فرماتے ہیں, کرم فرماتے ہیں, اور حضور بظاہر اس دنیا میں نہ ہوتے ہوئے بھی ہم سے اس دنیا میں آ کر رابطہ کرتے ہیں, ہمیں نظر آتے ہیں خواب میں, ہم ان کی آواز سنتے ہیں, اور جب بیدار ہوتے ہیں تو اس خواب کو یاد رکھتے ہیں اور ان کی آواز کو بھی یاد رکھتے ہیں, ان جملوں ان کلمات کو یاد رکھتے ہیں. آپ ذرا اس مرحلے کو محفوظ رکھیں ذہن میں, حضور جو کچھ فرماتے ہیں وہ حدیثیں احادیث برزخیاں ہیں. اور اسی طرح یاد رکھیے کہ جس طرح حضور کی شکل میں کوئی اور نہیں آ سکتا, یہی شان ان تمام ہستیوں کی ہے جن کی حضور کے ساتھ منیت کی نسبت پائی جائے, رسول نے کہا
کہا منی, یہ مجھ سے ہیں, یہ مجھ سے ہیں, یہ مجھ سے ہیں. اب رسول سے ہونے کا شرف یہ ہے کہ شیطان ان کی شکل میں نہیں آ سکتا. اور اگر وہ خواب میں آئیں تو وہی آئے, کوئی اور نہیں آیا, وہی آئے کوئی اور نہیں آیا. اور اگر وہ کچھ دستور فرمائیں, کچھ حکم فرمائیں, کچھ بتائیں, ارشاد فرمائیں, تو وہ کلمات معصوم کے کلمات ہیں, حضور کے کلمات, حضور کے کلمات ہیں. ان کی ارزش ہے, ان کی وقعت ہے, ان کی علمی حیثیت ہے, کہاں تک ہے, کیا ہے اس کی فقہی حیثیت, کیا ہے, یہ الگ بحثیں ہیں, یہ بالکل الگ بحثیں ہیں. ساری بحث ایک تقریر میں سمٹ نہیں سکتی, لیکن میں گفتگو کو آگے بڑھاؤں ایک جملہ کہہ کر. جس طرح وہ آتے ہیں, کہاں, خواب میں آتے ہیں, آتے ہیں نا, خواب میں آتے ہیں. خواب میں ہماری آنکھیں بند ہوتی ہیں, اگر ہم آنکھیں کھول دیں تو نظر نہ آئیں. جب تک آنکھیں بند ہیں نظر آئیں گے, آنکھیں کھول دیں گے تو نظر نہیں آئیں گے. آنکھیں کھول کے نظر نہ آئیں تو ان کے وجود کا انکار نہیں کیا جا سکتا. کھلی آنکھوں سے نظر نہ آنے کے باوجود ان کے وجود کا انکار نہیں کیا جا سکتا. اس کان سے ان کی آواز سنائی نہیں دی, مگر ان کی آواز کا انکار نہیں کیا جا سکتا. خواب میں وہ نظر آ رہے تھے, کیوں؟ اس لیے کہ وہ جسم مثالی میں آئے تھے, وہ جسم برزخی میں آئے تھے. ہم اس دنیا مادی میں ہیں, وہ دنیا برزخی میں ہیں. تو دنیا برزخی میں ہونے کے باوجود وہ جسم مثالی کے ساتھ تشریف لا سکتے ہیں, اور ہمیں صرف اس شرط پر نظر آئیں گے کہ ہم بھی تجرد کی حالت میں ہوں, یعنی ہمارا نفس, ہماری روح اس عالم مادہ سے اپنا رشتہ توڑ چکی ہو. جس طرح ایک سونے والے کی کیفیت ہوتی ہے, ایک سونے والے کی کیفیت ہوتی ہے کہ سونے والی روح جسم سے غیر متعلق ہو جاتی ہے. ذرا سا مادے سے غیر متعلق ہو کر چاہو تو ان کا مشاہدہ کر سکتے ہو. کہاں سے گزر رہی ہے بات, کہاں کہاں سے گزر رہی ہے. یہ عالم مادی سے تجرد کیسے حاصل ہوگا؟ تجرد حاصل ہونے کا ابتدائی فارمولہ ہے تقوی. آپ نے سوال قائم کیا تھا نا, تقوی کیا ہے؟ تقوی اس کا روٹ ورڈ, اس کا ریشہ سخن, اس کا مادہ عربی میں ہے واو, قاف اور حرف علت. واو, قاف اور حرف علت, یہ اس طرح کہا جاتا ہے. دیکھیے, اگر واو قاف یہ کہہ دیں تو ابتدائی بچہ جو صرف میر پڑھ رہا ہے اس کی تشفی تو ہو جائے گی, لیکن جو علم اشتقاق میں مہارت رکھتا ہے اس کی تشفی نہیں ہوگی, کیونکہ کبھی کبھی یہ واو سے بدل جاتی ہے, واو الف سے بدل جاتا ہے, واو یہ سے بدل جاتا ہے, الف یہ سے بدل جاتی ہے. یہ عربی زبان کا ایک عجیب و غریب فنامنا ہے, اور اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کا مادہ ہے واو, قاف, حرف علت. عام طور پر سمجھنے سمجھانے کے لیے کہتے ہیں کہ واو, قاف, یہ, اسی سے وقایہ لفظ ہے. وقایہ یعنی بچاؤ, اسی لیے تقوی کا ترجمہ میں کہتا ہوں حفظان. حفظان کا لفظ ہے نا اردو میں, ادارے قائم ہوتے ہیں, ادارے حفظان صحت, یعنی صحت کو بچانے والے ادارے, اصول حفظان صحت. تقوی ہے اصول حفظان ایمان. ایمان کو بچانے کا فارمولہ ہے تقویٰ.
اور جب بات یہاں تک آ گئی ہے تو ایک بات اور صاف کرتا چلوں, اس پورے مجمع میں اہل علم ہوں گے, اہل دانش ہوں گے, اور میری سعی یہ ہے, میری کوشش یہ ہے, میری جد و جہد یہ ہے کہ عالم اسلام میں آپس میں جو غلط فہمیاں ہیں وہ زیادہ سے زیادہ دور ہوتی چلی جائیں, اس لیے کہ بہت سے اختلافات صرف اس لیے وجود رکھتے ہیں کہ جہل و نادانی کے حجابات پڑے ہوئے ہیں, جہل اور نادانی کے, ناواقفیت کے حجابات پڑے ہوئے ہیں. اسی روٹ ورڈ سے واو قاف اور یہ, اسی روٹ ورڈ سے دو لفظ نکلے ہیں, ایک ہی روٹ ورڈ ہے, ایک ہی مادہ ہے, ایک ہی ریشہ سخن ہے, اسی سے تقویٰ ہے اور اسی سے تقیہ, دونوں میں فرق کیا ہے؟ ایمان کو بچانا تقویٰ ہے, ایماندار کو بچانا تقیہ, دین کو بچانا تقویٰ ہے, دیندار کو بچانا تقیہ, مذہب کو بچانا تقویٰ ہے, ایک مذہبی انسان کی زندگی کو بچانا تقیہ. نہ یہ قابل اعتراض و اشکال ہے نہ وہ قابل اعتراض و اشکال, جائیے تحقیق کیجیے اور قرآن مجید میں دیکھیے, انبیاء کی سیرت دیکھیے, ائمہ دین کا کردار دیکھیے, اصول دین دیکھیے, فروع دین دیکھیے, تاریخ دین دیکھیے, دیکھیے کہ تقیہ کسے کہتے ہیں. ایک بلند تر صلوات پڑھیے, اب یہ تو ایک نحوی اور صرفی اور لغوی تشریح کے ساتھ ساتھ میں نے اصطلاحی تشریح بھی کر دی اور اسی کے ساتھ عرفانی تشریح بھی کر دی کہ تقوی عرفانی نقطۂ نظر سے تقوی کیا ہے. ایک عام انسان کا تقوی, ایک مزدور کا تقوی, ایک دکاندار کا تقوی, ایک مزدور کا تقوی یہ ہے کہ جتنی اس کی مزدوری ہو اس سے زیادہ نہ لے, یہ تقوی ہے. زیادہ لے گا ناجائز ہوگا وہ, اور وہی ربا ہو جائے گا. ایک دکاندار کا تقویٰ یہ ہے کہ وہ جنس کو عمومی شرح خرید و فروخت کے مطابق فروخت کرے تاکہ معاشرے میں مسائل پیدا نہ ہوں, احتکار نہ کرے, وہ جمع نہ کرے تاکہ بازار میں وہ چیز ناپید ہو جائے, نابود ہو جائے, اور اس کی قیمت بڑھ جائے, اور اس کے بعد وہ استحصال کرے, ایکسپلائٹ کرے, زیادہ قیمت لے. اگر وہ ایسا کرتا ہے تو گناہگار ہے, بہت سخت وعید ہے اس کے لیے, بہت سخت عذاب و عتاب و سزا ہے. لیکن اگر وہ عام شرح پر لوگوں کی زندگی کو فائدہ پہنچا رہا ہے تو وہ متقی پر ہے, پرہیزگار ہے. لیکن ایک پیش نماز جو مسجد میں پیش نمازی کر رہا ہے, اس کا تقویٰ, اس کا اس سے بلند تر تقویٰ ہونا چاہیے. ایک قاضی اور جج, اس کا تقویٰ, لوور کورٹ کا ایک قاضی ہے اور ایک ہائر کورٹ کا قاضی ہے, اس کا تقویٰ, ایک سپریم کورٹ کا جج ہے, اس کا تقویٰ, سب مراتب ہیں. یہ تقویٰ بھی زو مراتب ہے جیسے انسانیت زو مراتب ہے, جیسے انسانیت کے مراتب ہیں, جیسے نور کے مراتب ہیں, درجات ہیں, ایسے ہی تقویٰ کے مراتب اور درجات ہیں. تو عام تقویٰ یہ ہے کہ گناہوں سے بچیں, اور خاص تقویٰ کیا ہے؟ اہل عرفان کا تقویٰ کیا ہے؟ ارباب تصوف کا تقویٰ کیا ہے؟ اولیاء اللہ کا تقویٰ کیا ہے؟ کہ جہاں تک ممکن ہو روح کو مادے کی لگاوٹ سے بچائیں. روح مادے سے غالب نہ آنے پائے, مادہ روح سے غالب رہے, مادہ روح سے مغلوب رہے, روح مادے سے مغلوب نہ ہونے پائے, یہ ہے عرفا کا درجہ تقویٰ. اور جو اس درجہ تقویٰ پر پہنچ جائے, یعنی اس کا مادی جسم اس کی روح کا تابع اور مغلوب رہے, اس کے لیے کبھی یہ مسئلہ نہیں پیش آئے گا کہ حضور کی معراج جسمانی تھی یا روحانی. کبھی نہیں, اس لیے کہ جب مادہ مغلوب ہے روح غالب ہے, تو پھر جہاں تک روح سفر کرے گی مادہ اس کا تابع فرمان ہے,
جسم اس کا تابع فرمان ہے، جہاں تک روح کی پرواز ہوگی وہاں تک جسم چلا جائے گا۔ اب جس روح کی جہاں تک پرواز ہو، روح مصطفیٰ ہوگی تو مقام او ادنیٰ تک جائے گی، روح جبرائیل ہوگی تو سدرۃ المنتہیٰ تک جا کر ٹھہر جائے گی، اور عام انسان کی روح ہوگی تو ظاہر ہے کہ اس کا تو شمار ہی کچھ نہیں ہے۔ ہماری معراج تو بس یہ ہے اس دنیا میں رہتے ہوئے کہ ہم ان دہڑیوں تک پہنچ جائیں، ان دروازوں تک پہنچ جائیں، ان گھروں تک پہنچ جائیں جن گھروں کی نسبت ان ذوات مقدسہ سے ہے۔ یہی ہماری معراج ہے۔ مدینہ پہنچ جانا ہماری معراج ہے، نجف پہنچ جانا ہماری معراج ہے، کربلا پہنچ جانا ہماری معراج ہے، کاظمین پہنچ جانا ہماری معراج ہے، مشہد مقدس پہنچ جانا ہماری معراج ہے۔ میں نے ارادتاً تو نہیں، غیر ارادی طور پر ایک عجیب بات ہو گئی۔ میں نے سب فہرست سنائی، مدینہ، نجف، کربلا، کاظمین، مشہد، مکے کا نام نہیں لیا بیچ میں۔ کچھ لوگ ناراض ہو سکتے ہیں، مکے پہنچ جانا بھی ہماری معراج ہے، مکے پہنچ جانا بھی ہماری معراج ہے، لیکن دل جگر تھام کے بیٹھیے گا۔ ایک کتاب کا حوالہ دوں، لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کائنات میں سب سے افضل جگہ کعبہ ہے، لیکن سیرت حلبیہ کی عبارت ہے، اور وہ عبارت یہ ہے کہ اس پورے کرۂ عرض پر افضل ترین مقام وہ جگہ ہے، وہ مخصوص جگہ، وہ لحد، کہ جس لحد میں جسم اطہر مصطفیٰ مدفون ہے۔ قبر مطہر نبوی، ان کی لفظ ہیں کہ باجماع امت اسلامیہ، باجماع امت اسلامیہ وہ جگہ تمام روئے زمین سے افضل ہے، حتی کعبہ، کعبے سے بھی زیادہ افضل کون سی جگہ ہے؟ لحد پیغمبر، لحد پیغمبر، لحد پیغمبر۔ لحد پیغمبر میں کیا ہے؟ جسم پیغمبر، جسم پیغمبر۔ اب جہاں جہاں وہ ہستیاں ہوں کہ جو جزو وجود پیغمبر ہیں، جس کے لیے پیغمبر نے کہا فاطمہ تو بضعت منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، علی منی، علی مجھ سے ہے، حسن منی، حسن میرا جز ہے، حسین منی وانا منہو۔ ارے یہ ہستیاں کیا جہاں دفن ہو جائیں وہ جگہ کعبے سے افضل نہ ہوگی؟ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد۔ ایک بلند تر صلوات، ہاں ظاہری احکام اپنی جگہ، ظاہری احکام اپنی جگہ، کعبے کی طرف رخ کر کے سجدہ کرنے کا حکم ہے، ہم اس حکم کے پابند ہیں، کعبے کی طرف نماز پڑھنے کا حکم ہے، ہم اس حکم کے، ہم تو حکم کے بندے ہیں، ہم بندے حکم کے ہیں۔ ہمیں معلوم ہے کہ لحد پیغمبر کعبے سے افضل ہے، مگر اگر اس علم کے باوجود ہم کعبے سے رخ موڑ دیں تو ہم شرک میں مبتلا ہو جائیں گے، ہم کفر کے مرتکب ہو جائیں گے، ہم شریعت کو پامال کرنے کے مجرم ہوں گے۔ اس لیے ظاہری احکام کی پابندی اپنی جگہ، لیکن باطنی احکام کے تقاضے اپنے ہیں، باطنی احکام کے تقاضے اپنی جگہ ہیں۔ بات سے بات نکلتی چلی آتی ہے، بات آگے بڑھتی چلی جاتی ہے، کہیں کہیں ضبط کرنا پڑتا ہے، پھر پلٹ کے آتا ہوں اس منزل تک۔
کہ جسے آپ کہتے ہیں تقویٰ، یہ میں نے اس کی عرفانی تعریف کیا بتائی کہ مادے سے روح اور نفس کو مجرد کرنے کے عمل کا ظاہری نام ہے تقویٰ. اور جب یہ تقویٰ حاصل ہو اور معصوم خواب میں آ جائے تو معصوم ہی خواب میں آتا ہے. یہاں پر مجھے اپنے موضوع سے، یہ ساری تمہید اپنے موضوع سے مربوط کر کے آج تقریر ختم کرنی ہے اور اگلی دو تقریروں میں گفتگو کو آگے بڑھانا ہے. لیکن درمیان میں جو بات آ رہی ہے جس منزل پر، وہ اگر اس منزل پہ نہ کہی جائے تو بڑا ظلم ہے. خواب کا تذکرہ ہوا، خواب کی حقیقت آپ کو کچھ نہ کچھ معلوم ہے، آپ کے تجربے میں ہے خواب، آپ اکثر خواب دیکھتے ہیں. خواب میں کیا ہوتا ہے کہ یہ آنکھیں بند ہوتی ہیں، یہ کان سوئے ہوئے ہوتے ہیں، یہ پورا جسم ساکت ساکن خوابیدہ آپ کے بستر پر ہوتا ہے، لیکن آپ کی روح بیدار ہوتی ہے اور وہ روح سنتی ہے اور دیکھتی ہے. ابھی خواب آپ دیکھ رہے ہیں، آنکھیں بند ہیں، جو چیز دیکھ رہے ہیں کہاں ہیں آپ؟ آپ کا جسم بستر پر ہے، آپ کہاں ہیں؟ نہ جانے کہاں ہیں، نہ جانے کہاں ہیں. آنکھ کھلی اور آپ وہیں اپنے بستر پہ ہیں. پھر روز کا تجربہ ہے، آنکھ کھلی اور آپ وہیں اپنے بستر پر ہیں. اب آپ کہہ رہے ہیں میں پتہ نہیں کہاں ہوں، میں اپنے خواب، میں خواب دیکھ رہا تھا، میں کہاں تھا؟ میں تو شاید جنت میں تھا، بڑا اچھا باغ تھا، بڑا حسین باغ، ایسی خوشبو پھولوں میں تھی کہ کبھی میں نے دنیا کے کسی پھول میں ایسی خوشبو نہیں دیکھی، ایسی خوشبو نہیں سونگھی، ایسے رنگ تھے کہ میں نے ایسے رنگ نہیں دیکھے، ایسا حسن یہ کبھی میں نے دیکھا نہیں. اور وہاں میں نے دیکھا مثلا کہ ایک بزرگ تھے، میں نے دیکھا کہ رسول اللہ تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ سب آپ نے دیکھا، دیکھ رہے تھے، اور بس آنکھ کھلی اور آپ اپنے بستر پہ تھے. کتنا طویل سفر طے کیا آپ کی روح نے، بہشت سے اپنے بستر تک آنے جانے میں دیر نہیں لگی، چشم زدن میں، چشم زدن میں وہاں تھے، چشم زدن میں یہاں واپس. اگر آپ اپنی روح کے ساتھ، اپنے جسم برزخی کے ساتھ، جسم مثالی کے ساتھ اس سرعت سے سفر طے کر سکتے ہیں کہ بہشت جائیں، زیارت کریں اور واپس آ جائیں، اور آپ کا جسم مادی جو ہے وہ بستر پر رہے، تو کیا پیغمبر خدا محمد مصطفیٰ معراج پر نہیں جا سکتے کہ زنجیر در ہلتی رہے، بستر گرم رہے، مصطفیٰ جائے بھی اور واپس بھی آ جائے؟ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. ابھی ایک مرحلہ اور ہے جو یہیں پہ کہہ دینے دیجئے کہ جناب والا، خواب آپ دیکھتے ہیں، آپ سنتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں، مگر جب آنکھ کھل جاتی ہے تو نہیں دیکھتے. جب آنکھ کھل جاتی ہے تو کیوں نہیں دیکھتے؟ اس لیے کہ وہ ہیں جسم مثالی میں. وہ جسم مثالی کو جسم مثالی کی آنکھیں دیکھ سکتی ہیں، جسم مثالی کو جسم مادی کی آنکھیں نہیں دیکھ سکتی ہیں. اسی طرح جب آپ پکارتے ہیں کسی اپنے آقا کو تو وہ آتے ہیں، مدد کرتے ہیں، دستگیری کرتے ہیں، مگر آپ کو نظر نہیں آتی. نظر اس لیے نہیں آتے کہ آپ ان آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. مدد وہ کرتے ہیں، ان کے مدد کرنے میں کوئی شبہ نہیں ہے، وہ دستگیری فرماتے ہیں، دستگیری میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن ہم اپنی ان مادی آنکھوں سے جب دیکھنا چاہتے ہیں تو نظر نہیں آتے. انہیں نظر آ سکتے ہیں کہ جو تجرد حاصل کر چکے ہوں. ہاں، اب یہ جو مرحلہ ہے کہ کمال تقویٰ یہ ہے کہ اسی دنیا میں انسان تجرد بھی حاصل کر لیتا ہے. دیکھیں، ذکر و دعا کے موضوع پر کوئی گفتگو ان مراحل سے اگر نہ گزرے تو وہ گفتگو مکمل ہو ہی نہیں سکتی.
رابطہ, دعا کیا ہے؟ اللہ سے رابطہ. اللہ کیا ہے؟ غیب مطلق. اللہ کیا ہے؟ مادی نہیں ہے نا, زمانی نہیں ہے نا, غیر زمانی ہے, مکانی تو نہیں ہے, غیر مکانی ہے. ایک مکانی اور زمانی کا غیر مکانی کے کیا معنی؟ آپ سمجھتے ہیں کہ لفظوں سے رابطہ ہو جاتا ہے؟ جب تک آپ سمجھیں گے لفظوں سے رابطہ ہو جاتا ہے, حقیقت اس دعا سے نابلد رہے گی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دعا بھی اسی طرح زو مراتب ہے جیسے انسانیت. میں نے کہا انسانیت زو مراتب ہے, تقوی زو مراتب ہے, نور زو مراتب ہے, اسی طرح دعا زو مراتب ہے. ایک دعا ہے لفظی, ایک دعا ہے لفظی. یہ لفظی دعا بالکل ایسے ہی ہے جیسے کسی انسان کا جسد بے روح. لفظی دعا بس اس سے زیادہ کوئی حقیقت نہیں رکھتی کہ جیسے کسی انسان کا جسد بے روح, ایک پیکر بے روح, بے جان پیکر, مردہ جسم زمین پر لیٹا ہوا ہو جیسے, اور آپ مجازن کہیں کہ یہ انسان ہے. مردہ جسم کو کوئی انسان نہیں کہتا, اسے جنازہ کہتے ہیں, میت کہتے ہیں, مردہ کہتے ہیں, انسان نہیں کہتے. اور فرما رہے ہیں انسان نہیں کہتے. جس طرح ایک جسد مردہ اسی طرح لفظی دعائیں. اگر آپ حقیقت دعا کو صرف الفاظ تک محدود سمجھتے ہیں, اس لیے کہ الفاظ, اور وہ بھی آپ کے الفاظ, ہمارے الفاظ, الفاظ کی حقیقت یہ ہے کہ وہ مادی وسائط کے بغیر آگے بڑھ نہیں سکتے. ہمارے اور آپ کے درمیان میں بول رہا ہوں, آپ تک آواز پہنچ رہی ہے؟ کیسے پہنچ رہی ہے؟ اب یہ باتیں تو چھوٹے چھوٹے بچے جانتے ہیں جو آٹھویں ساتویں چھٹویں نویں دسویں میں سائنس پڑھتے ہیں, فزکس پڑھتے ہیں, کہ ساؤنڈ کس طرح ٹریول کرتی ہے. ساؤنڈ کس طرح ٹریول کرتی ہے؟ اگر درمیان میں واسطہ نہ ہو, اگر کوئی مادی واسطہ نہ ہو تو آواز آگے نہیں بڑھ سکتی. جو الفاظ مادی واسطے کے محتاج ہوں وہ بارگاہ اقدس الہی تک کیسے پہنچ سکتے ہیں؟ اس کے معنی یہ ہے کہ دعا کو, حقیقت دعا کو صرف الفاظ تک محدود نہ رکھیں, حقیقت دعا کو بھی ایک منزل تجرد سے سمجھیں, خود مجرد ہوں. اور تجرد اس دنیا میں بہت سے ایسے عرفا, جنہیں آپ عرفا کہتے ہیں, اولیاء کہتے ہیں, صوفیہ کہتے ہیں, ان میں یہ مقام حاصل کرتے ہیں بہت سے حضرات. کیا مقام؟ کہ وہ بظاہر اس جسم میں نظر آ رہے ہیں مگر مجرد ہیں, یعنی وہ ان آنکھوں سے بھی دیکھ رہے ہیں لیکن ساتھ میں ان کی برزخی آنکھیں بھی کھلی ہوئی ہیں, روح کی آنکھیں بھی کھلی ہوئی ہیں, دل کی آنکھیں بھی کھلی ہوئی ہیں. سمجھ رہے ہیں آپ؟ اچھا, اور کوئی مثال اگر یاد نہ آئے تو ایک مثال یاد دلا دوں, بہت مشہور مثال ہے, بارہا آپ خطبہ سے ذاکرین سے سنتے رہتے ہیں. کسی نے پوچھا مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام, آپ جس کی عبادت کرتے ہیں کیا آپ نے اس رب کو دیکھا ہے؟ کیا جواب دیا؟ کہا وہ آئے ہو تجھ پر, میں ایسے رب کی عبادت ہی نہیں کرتا جسے دیکھا نہ ہو. مشہور جواب ہے, مشہور جواب. میں ایسے رب کی عبادت ہی نہیں کرتا جسے دیکھا نہ ہو, یعنی پہلے مطلقاً فرما دیا دیکھا ہے, دیکھتا ہوں. مسلسل شہود کا عالم ہے, مشاہدے میں ہیں, حضور کی کیفیت نصیب ہے, حضوری حاصل ہے, حاضر و ناظر ہیں. ارے آپ کو اس میں شبہ ہے کہ وہ ہم پر حاضر و ناظر ہے کہ نہیں؟ وہ تو ایسے حاضر و ناظر ہیں کہ جو رب کی بارگاہ میں بھی حاضر و ناظر ہیں. حضور کی کیفیت ہے, مدام شہود کی کیفیت ہے. اور اس لیے فرماتے ہیں میں ایسے رب کی عبادت ہی نہیں کرتا جسے دیکھا نہ ہو. پھر فوراً کہتے ہیں مگر ہاں یہ تیری آنکھیں نہیں دیکھ سکتی, دل کی آنکھیں دیکھتی ہیں, یعنی روح کی آنکھیں دیکھتی ہیں. جب کہا روح کی آنکھیں دیکھتی ہیں اور پہلے کہا کہ میں ایسے رب کی عبادت ہی نہیں کرتا جسے دیکھتا نہ ہوں, اس کے معنی یہ ہے کہ علی کی ظاہری آنکھوں کے ساتھ ساتھ علی کی روحانی آنکھیں بھی کھلی ہوئی ہیں. یہ ہے علی کا مرتبہ تجرد. کہاں کہاں سے بات گزرتی ہے. علی کا مرتبہ تجرد اگر سمجھ میں آ جائے,
یعنی علی اس جسم میں رہتے ہوئے بھی مجرد ہے. علی کی ہماری مجبوری کیا ہے؟ ریاضت کیوں درکار ہے بھائی؟ دعا، عبادت، ریاضت، اس کا مطالبہ کیوں کیا گیا؟ اللہ نے کیوں حکم دیا ادعونی؟ ادعونی حکم، صیغہ امر، دعا کرو، عبادت کرو، جو میری عبادت نہیں کرے گا جہنم میں جائے گا. کیوں ایسی وعید ہے؟ اس لیے کہ تم انسان ہو، انسان ہونے کی حیثیت سے اس دنیا میں، اس مادی دنیا میں رہتے ہوئے بھی، اس مادی جسم میں رہتے ہوئے بھی تجرد حاصل کر سکتے ہو. یہ صلاح عام ہے، یہ سب کے لیے، مایوس نہ ہو، یہ بچے، یہ جوان، یہ بزرگ. جس لمحے آپ نے ارادہ کر لیا، عزم کر لیا کہ ہمیں سیر و سلوک کی راہ اختیار کرنی ہے، ہمیں تقویٰ کا راستہ اختیار کرنا ہے، ہمیں رب سے ملاقات کرنی ہے، تجرد کا سفر شروع ہو گیا. مرحلوں میں اب یہ تجرد حاصل کیسے ہوگا؟ ریاضت، ریاضت، محنت، جد و جہد، جہاد، مجاہد نفس، جہاد بن نفس. اور فرمانے ہاں، اس سے مرتبہ حاصل ہوگا کون سا؟ تجرد کا. تجرد کے مرتبے کے حاصل ہونے کی علامتیں کیا ہیں؟ غیر مجرد اور مجرد میں فرق کیا ہے؟ مجرد وہ، غیر مجرد وہ ہے کہ جس کی یہ آنکھیں کھلی ہو تو روح کی آنکھیں بند ہو جائیں. مجرد وہ ہے کہ جس کی یہ آنکھیں کھلی ہو ساتھ ساتھ روح کی آنکھیں بھی کھلی رہیں. اچھا، ایک آنکھوں تک بات محدود نہیں ہے. جیسے نگاہ اور نظر مجرد ہے اور غیر مجرد، یعنی آنکھوں سے یہ جو نور نگاہ ہے، یہ نور نگاہ مادی ہے، روح کی نگاہ مجرد ہے، یہ مادی نظر ہے، مادی نظر مادیات تک جاتی ہے، غیر مادی نظر غیر مادیات تک پہنچ جاتی ہے. تو اسی طرح یہ زبان مادی ہے، اس مادی زبان سے نکلنے والے الفاظ مادے میں ٹریول کرتے ہیں. روح بھی کوئی آواز رکھتی ہے، روح کی آواز مجرد ہے، روح کی آواز غیر مادی دنیا تک پہنچ جاتی ہے. تو جب علی کی آنکھیں، باطن کی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں اور خدا کا مشاہدہ کر سکتی ہیں، تو کیا علی کی آواز عرش کی بلندی پر نہیں گونج سکتی؟ جو مجرد حقیقت حاصل کر چکا ہو اسی کو یہ شرف حاصل ہوگا کہ جب حبیب محبوب کو بلائے گا تو گفتگو کسی ایسے شخص کی زبان میں کرے گا، ایسے شخص کے لہجے میں کرے گا جو تجرد کے مقام پر فائز ہو، اور اس مقام پر سوائے مرتضٰی کے اور کوئی فائز نہ تھا. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. ٹھہریں، سمجھیں اس مقام کو. یہ صرف شاعرانہ مضمون نہیں ہے، یہ صرف خطیبانہ مبالغہ نہیں ہے، یہ صرف منطقی استدلال کی قوت سے بات نہیں کہی جا رہی ہے، بلکہ اس کو سند حاصل ہے. اور سند کسی نے پوچھ لیا تھا مجھ سے کراچی میں، اور اتفاق سے مجھے یاد بھی آ گیا. کتاب کا نام ہے کتاب کا نام ہے مجالس الموحدین. مجالس الموحدین کی پہلی جلد میں صفحہ نمبر 249 پر ایک روایت ہے. پوچھنے والے نے پوچھا سرکار سے کہ اے رسول اللہ، اے آقا، بأی لغت خاطبک ربک لیلۃ المعراج، یا فی ای لغت خاطبک ربک فی لیلۃ المعراج، اے اللہ کے رسول، آپ سے اللہ نے کس زبان میں، کس لہجے میں مخاطبہ فرمایا، گفتگو فرمائی؟ تو پیغمبر مسکرائے، کا خاطبنی باللغت علی ابن ابی طالب، مجھ سے میرے رب نے علی ابن ابی طالب کے لہجے میں گفتگو کی ہے.
یہ رسول کی حدیث ہے اور اس کے راوی حضرت عبداللہ ابن عمر ہیں اور اس کو حضرت خوارزمی نے اپنی کتاب میں بھی نقل فرمایا ہے. اگر روایت نہ ہوتی تو میں ممبر سے ہرگز نہ پڑھتا. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. ایک اور بلند تر صلوات پڑھ دیجئے. بہرحال تجرد حاصل کریں, تقوی حاصل کریں, تجرد حاصل کریں اور دعا کو اس منزل سے کریں کہ جو منزل صرف لفظ کی منزل نہ ہو, صرف لفظ کی منزل نہ ہو. اور وہ منزل کیسے آئے گی, کیسے طے ہوگی, کیسے سر ہوں گے وہ مرحلے, یہ انشاءاللہ گفتگو جب آگے بڑھے گی تو گزارش کروں گا. لیکن بس یہ ہے کہ دعا کے آثار بتاتے ہیں کہ کون کس مقام سے دعا کر رہا ہے. دعا کے آثار بتاتے ہیں کون کس مقام سے دعا کر رہا ہے. پیغمبر کی دعائیں کیا کیا دعائیں ہیں, کیا کیا دعائیں ہیں. جب مولا کائنات خیبر میں جا رہے تھے اس وقت دعا کی, جب خندق میں جا رہے تھے اس وقت دعا کی, جب بدر میں جا رہے تھے اس وقت دعائیں ہیں پیغمبر کی. وہ دعائیں خندق میں تو پیغمبر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, اور جب مولا کائنات کو رخصت کیا تو بے اختیار ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھائے. پروردگار, اب عبارت نئی نقل کر رہا ہوں میں, اس کا مفہوم ادا کر رہا ہوں. پیغمبر نے فرمایا ہے بے اختیار, اے پروردگار مجھے اس دن کے لیے زندہ نہ رکھنا جس دن علی زندہ نہ ہو. یہ دیکھیے تمام تاریخوں میں, کسی کوئی خاص بات نہیں کہہ رہا ہوں. اے رب مجھے اس دن کے لیے زندہ نہ رکھنا جس دن علی زندہ نہ ہو. پروردگار علی کو واپس بھیج دینا, میں علی کے بغیر جی نہیں سکتا. اور جب علی فاتحانہ شان سے واپس آئے تو علی کے فرق مقدس پر ایک ضرب لگی ہوئی تھی, دیکھ کر بے اختیار روئے رسول اللہ روئے. اصحاب مبارکباد دے رہے تھے, اصحاب مبارکباد دے رہے تھے, رسول اللہ گریہ فرما رہے تھے. اصحاب نے کہا یا رسول اللہ ہم مبارکباد دے رہے ہیں آپ گریہ فرما رہے ہیں. کہا میری نگاہوں میں کوئی اور منظر آ گیا. آج علی فاتح آئے ہیں مگر عمر ابن عبد ود کی ایک ضرب سے علی کی پیشانی زخمی ہو گئی ہے. آج اس زخم سے تو علی کامیابی کے ساتھ صحت پا جائیں گے مگر اسی مقام پر ایک رات ایسی آئے گی, ایک سحر ایسی آئے گی کہ علی کی پیشانی زخمی ہوگی اور اسی زخم سے علی اس دنیا سے چلے جائیں گے. اس کے بعد دعائیں فرمائیں, اس کے بعد دعائیں فرمائیں, رسول کی دعائیں, خود علی کی دعائیں, زہرا کی دعائیں, حسن کی دعائیں اور سید الشہداء حسین علیہ السلام کی دعائیں. ان دعاؤں کے متن, ان کے ٹیکسٹ, ان کی عبارتیں, اسے نصاب درس میں ہونا چاہیے. نصاب درس میں مدرسوں میں پڑھائی جانی چاہیے وہ دعائیں, ان کے الفاظ, ان کی ترکیبیں, ان کے معانی, ان کے مفاہیم. اس میں نہ جانے کتنا فلسفہ ہے, کتنی حکمت ہے, الہیات کی باتیں ہیں, خدا شناسی کی باتیں ہیں, انسان شناسی کی باتیں ہیں, حیات شناسی کی باتیں ہیں, اخلاق کی تربیت اور تعلیم کی باتیں ہیں, تزکیہ نفس کی باتیں ہیں, سیر و سلوک کی باتیں ہیں. اور اس میں وہ تاثیر ہے کہ جیسے معلوم ہوتا ہے رب اکبر کا ارادہ کن فیکونی ان الفاظ میں سمویا ہوا ہے, ان الفاظ میں سمویا ہوا ہے. اور معصومین کی دعائیں تو الگ, اس گھرانے کی کنیزوں کی دعائیں, فضا کی دعاؤں کی تاثیر, اور پھر اس گھرانے کی بیٹیوں اور بہوؤں کی دعائیں. آپ اندازہ کریں روز عاشورہ کربلا میں کچھ دعائیں قبول ہوئی ہیں اور کچھ دعائیں ایسی ہیں جو قبول ہونے سے پہلے امام نے منع کر دیا, بس اب دعا نہ کرو. جب دعا کا موقع
وضو چھڑے گا تو وہ ساری دعاؤں کا تذکرہ آئے گا نا. جو دعائیں قبول ہوئی ہیں ان میں ایک لیلہ کی دعا ہے. جب جوان بیٹا علی اکبر کربلا میں گیا اور اس دن سرکار سید الشہداء مسلسل میدان کی طرف دیکھ رہے تھے اور در خیمہ پہ تمام بیویاں اکٹھا ہو کے حسین کا چہرہ دیکھ رہی تھیں. جب حسین کا چہرہ متغیر ہوتا تھا تو زینب پوچھتی تھی بھیا اکبر کی خیر تو ہے؟ اور ایک مرتبہ جناب امام نے فرمایا کہ اے بہن زینب، لیلہ سے کہو بیٹوں کے حق میں ماں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. اکبر کے مقابلے پر ایک بڑا شقی آ گیا ہے، دعا کریں اکبر سلامت رہے. جناب لیلہ صحن خیمہ میں تشریف لے گئیں، سر کے بال کھول دیے اور اس کے بعد ہاتھوں کو بلند کیا، پروردگار تجھے واسطہ ہے تیرے حبیب رسول کا، تیرے رسول کی شبیہ ہے میدان میں، اسے زندہ مجھ تک پلٹا دے. جناب اکبر واپس آئے. یہ دعا وہ ہے جو قبول ہوئی ہے، یہ دعا وہ ہے جو قبول ہوئی. بس آج اس مرحلے میں ایک ایسی دعا کا ذکر کروں کہ جو قبول تو ہو جاتی اور دنیا میں انقلاب آ جاتا، مگر سید سجاد نے دعا کرنے نہ دی. وہ مرحلہ کون سا ہے؟ آج محرم کی کون سی تاریخ ہے؟ آج 22 تاریخ ہے. قافلہ لٹا ہوا حسین کا دمشق میں ہے. کربلا سے کوفہ ہوتا ہوا قافلہ دمشق کے قریب ہے، دمشق شام کے قریب ہے. شام میں کیا کیا واقعات گزرے ہیں معلوم ہے آپ کو؟ قد آدم آئینے نصب کیے گئے تھے. کیوں نصب کیے گئے تھے یہ آئینے؟ کہ رسول زادیاں رسن بستہ سر برہنہ بازاروں سے گزاری جائیں گی اور اشقیا تماشا کریں گے، دیکھیں گے کہ یہ رسول کی بیٹیاں ہیں. جو قریب کھڑے ہوں گے وہ براہ راست دیکھیں گے، جو فاصلے پر ہوں گے وہ آئینوں میں دیکھیں گے یہ سر برہنہ زینب جا رہی ہے، یہ ام کلثوم جا رہی ہیں، یہ رباب ہیں اور یہ لیلہ. قافلہ اسی طرح بازار شام سے گزرا، بیویوں نے صبر اور ضبط سے کام لیا، مگر ایک منزل وہ آئی کہ جب دربار یزیدی میں داخلے کا مرحلہ آیا اور دربار یزیدی میں داخلے سے پہلے جناب زینب نے فرمایا کہ اے بیٹا سید سجاد، ذرا ظالموں سے کہو کہ دربار میں تو ساری دنیا کے نمائندے ہوں گے، صرف عرب نہیں ہوں گے، صرف مسلمان نہیں ہوں گے، یہاں عیسائی بھی ہوں گے، یہاں یہودی بھی ہوں گے، یہاں رومی بھی ہوں گے، یہاں ایرانی بھی ہوں گے، یہاں دنیا بھر کے لوگ ہوں گے، اس لیے ہمیں چادر فراہم کر دیں کھلے ہوئے سروں کے ساتھ، اس بوسیدہ لباس کے ساتھ ہمیں داخل نہ کریں دربار میں. جناب زینب کی یہ التجا قبول نہ کی گئی. جب سید سجاد نے کہا پھوپھی اماں، ہماری درخواست قبول نہیں کر رہے ہیں، ایک مرتبہ زینب نے کہا اچھا یہ میرے صبر کا امتحان لے رہے ہیں، ہاتھوں کو اٹھایا اور ایک مرتبہ کہا بہن ام کلثوم، رباب لیلہ، اے فضا، اے اب میں بد دعا کر رہی ہوں، تم آمین کہو. سید سجاد تڑپ گئے، آگے بڑھے اور بڑھنے کے بعد ایک مرتبہ دست ادب جوڑ کے کہا پھوپھی اماں، آپ میری پھوپھی ہیں، میں آپ سے بہت چھوٹا ہوں، میں اب یہ نہیں کہوں گا کہ میں امام وقت ہوں، آپ بڑی ہیں، حفظ مراتب کا مجھے خیال ہے، میں خود کچھ نہیں کہنا چاہتا، ذرا بابا کے سر انور کو تو دیکھیں. اجرکم علی اللہ، ذرا بابا کے
زبانوں کے نیزہ کی طرف حسین کے چہرے کو دیکھا, دیکھا آنسوؤں سے اشک جاری ہیں. زینب نے کہا بھیا میں سمجھ گئی, ارے تم میرا امتحان لینا چاہتے ہو, اگر یہی مرضی ہے, اگر مشیت الہی کا تقاضا یہی ہے کہ اسی حالت میں زینب دربار میں جائے تو زینب اس کے لیے تیار. ہماری اس عبادت فرما معبود, اسی عزاء حسینی کو ہماری التجا اور دعا قرار دے دے. پروردگار ہمیں انداز اسلوب دعا تعلیم فرما. پروردگار ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما. معبود اس مجمع میں جتنے شفا کامل, جو نادار ہیں فقیر ہیں انہیں غنی بنا دے, جو غنی ہیں انہیں سخی بنا دے. معبود اس دنیا میں عالم بشریت بے چینی اور بے امنی میں مبتلا ہے, امن اور عافیت کے نقیب کو اذن ظہور عطا فرما, اور معبود ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت کا پرچم لہرا.